वेलकम बैक। और सबसे पहले आपको बताएंगे इस्लाम आबाद पुलिस की कारकर्दगी बेहतर बनाने और शहरियों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फराहम करने के लिए अहम इकदाम का फैसला कर लिया गया है। IG इस्लाम आबाद सैयद अली नासिर रिजवी की ज़ेर सदारत सेफ सिटी में ऑपरेशनल कमांड्स कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई है, जिसमें सिक्योरिटी, ट्रैफिक मैनेजमेंट और टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर तफसीली जायजा लिया गया। इंस्पेक्टर जनरल इस्लाम आबाद सैयद अली नासिर रिजवी की ज़ेर सदारत सेफ सिटी हेड क्वार्टर्स में अहम ऑपरेशनल कमांडर्स कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। कॉन्फ्रेंस में किफायत शारी मुहिम पर अमल दरामद, सिक्योरिटी इक़दामात और शहर भर की निगरानी के निज़ाम का जायजा लिया गया। मौजूदा मौसम के पेश नज़र ट्रैफिक मैनेजमेंट और अवामी सहूलत के इक़दामात पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई। IG इस्लामाबाद ने जराइम की रोकथाम के लिए जदीद टेक्नोलॉजी के मौसर इस्तेमाल पर भी जोर दिया और कहा कि जराइम पेशा अनासर को कानून के कटहरे में लाने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जाएंगे। लाहौर में वज़ीर आला पंजाब के विजन के तहत तिजारती औकात की पाबंदी पर सख्ती से अमल दरामद शुरू कर दिया गया। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ करते हुए मुतादिद दुकानें सील और खिलाफ वर्जी करने वालों को गिरफ्तार किया गया। सूबा दारुल हुकूमत लाहौर में वज़ीर आला पंजाब के विजन के तहत तिजारती औकात की पाबंदी पर सख्ती से अमल दरामद जारी है। डिप्टी कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड अली एजाज की क़यादत में ज़िला इंतज़ामिया, असिस्टेंट कमिश्नर, MCL इंस्पेक्टर और पुलिस टीमों ने मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ की। कैंट सिटी, शालीमार, मॉडल टाउन, रावी, रायवन, निश्तर और वागा में वक्त की खिलाफ वर्जी पर मुतादिद दुकानों और रेस्टोरेंट्स को सील किया गया, जबकि वॉल्टन रोड पर 8 दुकानें और रेस्टोरेंट सील किए गए। DHA फेज़ 8 में गैर कानूनी तौर पर सील तोड़ने पर 2 दुकानों को दोबारा सील करके मालिकान को गिरफ्तार कर लिया गया। और यहाँ आपको बताएंगे मीरपुर खास में निजी मेडिकल कॉलेज के तालबा की मुबैना खुदकुशी के वाक़े पर मामला शिद्दत इख्तियार कर चुका है। मकतूला की बहन ने कॉलेज इंतज़ामिया और टीचर्स पर संगीन इल्ज़ामात आयद कर दिए हैं कि एक ग्रुप तालबा को हिरासा कर रहा था, जिसकी शिकायत तालबा ने कॉलेज इंतज़ामिया को भी की थी। ताहम अजाला न होने पर वरसा ने मुकदमा दर्ज कराने का फैसला कर लिया। इसके बाद DIG मीरपुर खास ने फौरी तौर पर इंक्वायरी का हुक्म जारी किया और SSP फिजा हुसैन शाह को इंक्वायरी इंचार्ज मुकर्रर किया गया है, ताकि मामले की मुकम्मल और शफाफ तहकीकात की जा सके। सूबाई वज़ीर सकाफत और सियाहत सैयद जुल्फ़िकार अली शाह ने काजी अहमद में पब्लिक लाइब्रेरी का दौरा किया और मुख्तलिफ सेक्शंस का जायजा लिया। दौरे के दौरान गैर हाजिरी और गफलत बरतने पर लाइब्रेरी इंचार्ज समेत दीगर अमले को मुअत्तल कर दिया गया। सूबाई वज़ीर ने तलबा से मुलाकात भी की और इनके मसाइल सुने। सैयद जुल्फ़िकार अली शाह ने हिदायत की कि लाइब्रेरी में फौरी तौर पर नई कुतुब फराहम की जाएँ और तलबा की सहूलत के लिए तमाम सेक्शंस को अपग्रेड किया जाए। उन्होंने कहा कि सिंध भर में पब्लिक लाइब्रेरीज़ की हालत बेहतर बनाने के लिए इक़दामात जारी हैं और किसी भी शिकायत की सूरत में वो खुद दौरा करेंगे। महकमा रेलवे की जानिब से ML2 ट्रैक पर ट्रेनों की बंदिश। सखर और कराची डिवीजन में ट्रेनों की बंदिश पर सिंध के मुख्तलिफ अजला के शहरी सस्ते सफ़र की सहूलत से भी महरूम हो गए हैं। मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं नुमाइंदा 5 न्यूज़ अल्लाह बख्श खुश्क। जी अल्लाह बख्श, बताइएगा। देखिए जी, महकमा रेलवे की जानिब से जो है ML2 ट्रैक पर जो है ट्रेनों की सर्विस जो मुअत्तल करने की वजह से सिंध की जो है 35 से ज़ायद जो है रेलवे स्टेशन है वो वीरानी का शिकार है। सखर, लाड़काना, दादू, सेवन, कोटली जंक्शन समेत जो है तमाम तर जो सिंध की ML2 पर जो ट्रैक पर जो ट्रेनें आते हैं वहाँ पर जो रेलवे स्टेशन है वो वीरानी का शिकार है। जब हमारी हुकाम से बात हुई है, उनका ये कहना है कि महकमा रेलवे की जानिब से हुक्म सानी तक जो है ये ट्रेनों की सर्विस जो मुअत्तल की गई है। मैं आपको बताऊं कि मुअत्तल होने वाली जो ट्रेनें हैं उनमें से जो खुशहाल खान खटक है, जो एक्सप्रेस है, मेहरान एक्सप्रेस है, समन सरकार एक्सप्रेस है, मोहन दाड़ो एक्सप्रेस है, मारवी एक्सप्रेस है, चमन पैसेंजर है। ये जो ट्रेनें जो सर्विस मुतासर हुई है वो कराची और सखर डिवीज़न में जो है ये ट्रेनें जो है उनकी बहाली थी वो मुअत्तल हो गए, जिसकी वजह से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना है। इस सिलसिले में मुसाफिरों का यही कहना है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से तमाम तर स्टेशन मास्टर को ये हिदायत दी गई थी कि हेल्पलाइन कायम किया जाए ताकि मुसाफिरों को जहमत का सामना न करना पड़े। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल दादू समेत मुख्तलिफ स्टेशन की ये है कि अमला गायब है और हेल्प डेस्क कोई भी कायम नहीं किया गया है।
اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ML2 ٹریک پر جو ہے ٹرینوں کی سروس معطل کی وجہ سے جو ہے مسافر شدید پریشانی کا شکار ہیں. جو مسافر ہیں ان کا سندھ حکومت سے یہی مطالبہ ہے کہ وہ وفاق حکومت سے اس سے متعلق جو ہے اپنا احتجاج ریکارڈ کرائے اور سندھ میں جو ہے ML2 جو ٹریک پر جو ٹرینوں کی جو بحالی ہے وہ جلد از جلد یقینی بنائی جائے. جی. وزیر اعلیٰ پنجاب کے ستھرا پنجاب ویژن کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے عارف والا انتظامیہ میدان میں آ گئی. ڈپٹی کمشنر پاک پتن کے احکامات پر اسسٹنٹ کمشنر عارف والا کی زیر نگرانی نہ صرف آگاہی واک کی گئی بلکہ شہر کی اہم شاہراہوں کی باقاعدگی دھلائی کا عمل بھی شروع کیا گیا. مزید جانتے ہیں عارف والا سے محمد آصف جویا کی اس رپورٹ میں. والا کو کوڑے کرکٹ سے پاک کرنے کے لیے تحصیل انتظامیہ نے بڑے پیمانے پر صفائی مہم کا آغاز کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کے وزن ڈپٹی کمشنر پاک پتن آصف جویا کے ہدایت پر مہم کے دوران اسسٹنٹ کمشنر عارف والا رائے فیصل عمران کی قیادت میں آگاہی واک نکالی گئی جس میں دکانداروں اور شہریوں کو صفائی کی اہمیت پر مبنی پمفلٹ تقسیم کیے گئے. اس مہم کی خاص بات شہر کی مین سڑکوں اور چوک چوراہوں کی پانی سے باقاعدہ واشنگ ہے جس سے نہ صرف دھول مٹی کا خاتمہ ہوئے بلکہ شہر کی خوبصورتی میں بھی واضح اضافہ نظر آ رہا ہے. انتظامیہ کی جانب سے گلی محلوں اور صفائی کے نظام کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ کوڑے کے بر وقت نکاس کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں تاکہ CM پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے ستھرا پنجاب مشن کو کامیاب بنایا جا سکے. آج ہم نے اینٹی لیٹرنگ جو ہے وہ واک جو ہے وہ یہاں پر آرگنائز کروائی ہے ستھرا پنجاب کی طرف سے, MC کی طرف سے اور تحصیل ایڈمنسٹریشن کی طرف سے, جس میں جو ہے وہ سول سوسائٹی اور ستھرا پنجاب کے ورکرز جو ہیں وہ اس وقت ہمارے ساتھ شامل ہیں. اور اس کا مقصد جو ہے وہ لوگوں کے اندر یہ اویئرنیس جو ہے وہ دینا ہے لوگوں کو کہ جب تک وہ اینٹی لیٹرنگ کی طرف ان کا جو ہے وہ ان کی اویئرنیس نہیں ہوگی اور وہ گند پھیلانے سے گریز نہیں کریں گے, پنجاب کو ہم CM صاحبہ کے ویژن کے مطابق جو ہے وہ صاف ستھرا نہیں بنا سکتے. اس لیے لوگوں سے یہ اپیل ہے کہ وہ جو ہماری ویسٹ بنز ہیں یا ہمارے جو ویسٹ کنٹینرز ہیں کوڑا کرکٹ وغیرہ ان کے اندر پھینک. آج عارف والا میں جو ہے وہ ستھرا پنجاب کے حوالے سے CM پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کی اور ڈپٹی کمشنر پاک پتن صاحب کی ڈائریکشن پہ ستھرا پنجاب اتھارٹی اور تحصیل عارف والا میں ستھرا پنجاب کی جو ٹیم ہے انہوں نے بھرپور طریقے سے جو ہے ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ اسپیشل کلیننس آپریشن جاری ہے. اس میں نہ صرف ہم نے جو ولیجز ہیں ان کو زیرو ویسٹ کیا ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری شہر میں جو مختلف ایکٹیویٹیز ہیں وہ جاری ہیں. تحصیل انتظامیہ اور ستھرا پنجاب کے افسران کا مزید کہنا ہے کہ سڑکوں کی دھلائی اور صفائی کا یہ عمل صرف ایک دن کے لیے نہیں بلکہ ایک مسلسل مشن ہے جو پورے شہر میں جاری ہے. ان کے مطابق شہریوں کو چاہیے کہ وہ اس مہم میں انتظامیہ کا بھرپور ساتھ دیں اور کوڑا کرکٹ مخصوص جگہوں پر پھینک کر ایک ذمہ داری شہری ہونے کا ثبوت دیں تاکہ عارف والوں کو صحیح معنوں میں ایک ماڈل شہر بنایا جا سکے. انتظامیہ نے عزم کیا ہے کہ غفلت برتنے والے عناصر کے خلاف قانونی کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی. کیمرہ مین مجید مغل کے ساتھ محمد آصف جویا, چینل 5 نیوز, عارف والا. اور اب رخ کریں گے گلگت بلتستان کا, جہاں علاقے عزر میں عوام نے پاک فوج کے حق میں اور پاکستان کی کامیاب سفارتکاری پر ریلی نکالی ہے جس میں اعلیٰ حکام اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے اور بھرپور نعرے بازی کی ہے. مزید تفصیلات بتا رہی نمائندہ 5 نیوز البر مہک. جی مہک, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, جہاں پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ پاکستان کا نام جو ہے وہ اس وقت چھایا ہوا ہے اور پاکستان کی بہترین سفارتکاری کی وجہ سے اور سالیسی کی وجہ سے جو اتنی بڑی جنگ کے خطرات تھے وسطی ایشیا میں وہ جو ہے عارضی طور پر رک گئی اور امید کی جا رہی ہے کہ وہ مستقل طور پر بھی رک جائے گی. یہاں گلگت بلتستان غزر کی عوام نے جو ہے وہ پاک فوج کے لیے اور جو ہے وزیر اعظم جو پاکستان ہے ان کے حق میں اس وقت ریلی بھی نکالی. سابقہ منسٹر سیاحت فدا خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم ان سے جانیں گے کہ سر آپ یہ بتائیے گا کہ پوری دنیا میں اس وقت پاکستان ہے اور آپ نون لیگ سے منسٹر بھی رہے, تو اس وقت جو ہے وزیر اعظم پاکستان کی بڑی تعریفیں ہیں, سفارتکاری کو کس نظر سے دیکھتے ہیں پاکستان کی ثالثی سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے پاکستانی پاک فوج اور پاکستان کی سیاسی قیادت بالخصوص وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور حساس اداروں کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ کی بہترین ایک حکمت عملی اور بہترین ایک سفارتکاری کی وجہ سے کہ ایران کے اوپر جو ظلم اور بربریت شروع ہو گیا تھا اور تیسری عالمی دنیا میں جو نا وہ جنگ, تیسری عالمی جنگ ہونے والی تھی, تو درمیان میں آ کے آرمی کے جنرل عاصم منیر صاحب جو فیلڈ مارشل پاکستان آرمی بھی ہیں اور سیاسی قیادت نے
यानी कि दरमियान में आकर जो मीडिएटर का रोल अदा किया, बेहतरीन मीडिएशन किया, जिसको हम जो ना सलाम पेश कर। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी। इनका यही कहना है कि पाकिस्तान की सालिसी ने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है और पाकिस्तान चाहता है कि वस्ती एशिया, ना सिर्फ वस्ती एशिया बाकी पूरी दुनिया के अंदर जो है वो अमन कायम रहे, और यही पैगाम है सबका कि अमन का नाम ही पाकिस्तान है। जी। कनकोट में बरडानी के इलाके में दिन दिहाड़े मुसल्लह डाकुओं ने हिंदू ताजर मुनव्वर लाल की दुकान में घुसकर असलहे के जोर पर तकरीबन 3 लाख रुपए लूट लिए। मुतासरा ताजर के मुताबिक वो दुकान पर मौजूद था कि 4 नामालूम मुलजिमान ने अचानक असलहा तान कर नकद रकम छीन ली और बाआसानी फरार हो गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और मुलजिमान के ताक़ुब के लिए नाकाबंदी कर दी गई है। पुलिस हुकाम का कहना है कि जल्द मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दूसरी जानिब दिन दिहाड़े डकैती की इस वारदात के बाद हिंदू बिरादरी और ताजरों में शदीद खौफ व हिरास पाया जा रहा है। मीरपुर खास में सूबाई वज़ीर सक़ाफ़त और सयाहत सैयद ज़ुल्फ़िकार अली शाह ने आर्ट्स काउंसिल की बिल्डिंग की तफसीली दौरा किया है, जिसमें डीजी सक़ाफ़त, डीजी आसार क़दीमा और नवादरात, डीजी लाइब्रेरीज़ और डिप्टी कमिश्नर भी मौजूद थे। दौरे के मौके पर वज़ीर ने आर्ट्स काउंसिल की बहाली और नवादरात की हिफाजत के लिए मुताल्लिक़ा अफसरान को हिदायत जारी की। उन्होंने कहा कि मीरपुर खास और हैदराबाद के आर्ट्स काउंसिल को फ़ाल बनाया जाए ताकि मुकामी फ़न को फ़रोग़ मिले और साथ ही साथ मुकामी आर्टिस्ट की मदद से इदारे की रौनकें दोबारा बहाल हो सकें। वज़ीर ने लाइब्रेरी की फ़ालियत और डिजिटलाइजेशन पर भी जोर दिया ताकि नौजवानों के लिए सेहतमंद और तालीमी सरगर्मियाँ फराहम की जा सकें। जैकबाबाद अदालत ने 50 किलोग्राम चर्च रखने का जुर्म साबित होने पर मुलजिम को उम्र कैद और 8 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाती है। पुलिस के मुताबिक जुर्माना अदा न करने की सूरत में मुलजिम को मजीद 6 माह कैद भुगतना होगी। पुलिस का कहना है कि फैसला डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत ने सुनाया है। मुलजिम बंगल खान जो कि कोयटा का रिहायशी है, 2 दिसंबर 2012 को एक्साइज पुलिस ने कार्रवाई के दौरान 50 किलोग्राम चर्च समेत गिरफ्तार किया था। पुलिस के मुताबिक मुलजिम बलूचिस्तान से मनशियात पंजाब मुंतकिल कर रहा था कि उसे गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्तान में ग्रेवली चौक हेड मोहम्मद वाला चौक के दरमियान तेज़ रफ्तार ट्रक और मोटरसाइकिल फट्टे रिक्शे के दरमियान खौफनाक तसादुम में रिक्शे पर सवार 3 खवातीन जहाँ बाग और 6 अफराद जख्मी हो गए। जहाँ बाग होने वाली खवातीन की शनाख्त फरजाना बीबी, किरण और शकीला बीबी के नामों से हुई है, जबकि जख्मी होने वालों में अदीला, सईदा, रईस बीबी, साइमा और मोहम्मद रमज़ान शामिल हैं। रेस्क्यू एहलकारों ने फौरी तौर पर मौके पर पहुँच कर जहाँ बाग अफराद की लाशें और जख्मियों को निश्तर हस्पताल मुंतकिल कर दिया। और अब बात करेंगे सियालकोट की। सियालकोट के मारूफ निजी अस्पताल में कैंसर के इलाज के लिए दाखिल मरीजा शाजिया लियाकत के इंतकाल के बाद अस्पताल अमले ने सोने की कीमती बालियां चोरी करने का इल्जाम आयद किया गया। वर्षा के मुताबिक 3 माह की कोशिशों के बाद थाना सदर सियालकोट में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुद्दई मुकदमे के मुताबिक मरीजा शाजिया लियाकत को तशवीशनाक हालत में निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहाँ दौरान इलाज वो इंतकाल कर गई। वर्षा का कहना है कि मैयत वसूल करने के बाद कानों से सोने की बालियां गायब थीं, जिनकी मालियत तकरीबन 3,50,000 रुपए बताई गई है। अहले खाना ने इल्जाम आयद किया है कि ये वारदात अस्पताल के अमले ने अंजाम दी है। मुद्दई मुकदमा लियाकत अली ने मुतादिद दरख्वास्तें देने के बावजूद अस्पताल इंतजामिया से कोई भी तावन न मिलने पर तकरीबन 3 माह बाद FIR दर्ज करवा दी है। वर्षा ने वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज और DPO सियालकोट कैप्टन दोस्त मोहम्मद से मुतालबा किया है कि वो वाक़े के जिम्मेदारान की शनाख्त की जाए और अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। और जड़ावाला तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में आवारा कुत्तों के भरमार ने मरीजों और शहरियों के लिए खतरा पैदा कर दिया है। वीडियो में देखा जा सकता है कि आवारा कुत्ते अस्पताल के मुख्तलिफ हिस्सों जैसे पर्ची काउंटर, MS के कमरे के बाहर, इमरजेंसी और तमाम वार्ड्स में आज़ादाना तौर पर घूम रहे हैं, जिससे अस्पताल इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लग गया है। मुकामी इंतजामिया इस मामले पर खामोश तमाशाई बनी हुई है, जबकि MS डॉक्टर जाफर की गैर मौजूदगी में आवारा कुत्ते आज़ादाना तौर पर अस्पताल का विजिट कर रहे हैं। शहरी आला हुकाम ने फौरी नोटिस लेने और अस्पताल में सफाई और हिफाजत के इंतजामात को बेहतर बनाने का मुतालबा कर दिया है। चिन्यूट में ADCG वासिक अब्बास हरल ने गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल वारिसाबाद का अचानक दौरा किया और तालीमी मयार, सहूलियात और हुकूमती न्यूट्रिशन प्रोग्राम का जायजा लिया। दौरे के दौरान वासिक अब्बास हरल ने डिप्टी एजुकेशन ऑफिसर असमत जलाल और असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर साइमा बशीर के हमरा तलबा से वज़ीर आला पंजाब के बिस्किट और दूध प्रोग्राम के बारे में सवालात किए और स्कूल की कारकर्दगी का तफसीली जायजा लिया।
انہوں نے 2 سال سے سیکیورٹی گارڈ کی عدم تعیناتی کو سنگین انتظامی خلا قرار دیا اور کلاس رومز کی ناکافی صورتحال اور بنیادی سہولیات کی فوری بہتری کی ہدایت دی۔ گجرانوالہ میں ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشنز ڈاکٹر عاشق حسین اور فوڈ سیفٹی ٹیموں کی جانب سے دودھ اور ڈیری اشیاء کی مسلسل چیکنگ جاری ہے، جس کے دوران 5 ملک شاپ بند کر دی گئی ہیں۔ فوڈ اتھارٹی نے کریک ڈاؤن کے دوران 25 دودھ سپلائرز کی گاڑیوں کا معائنہ بھی کیا اور 9000 لیٹر سے زائد دودھ کا ٹیسٹ کیا گیا۔ موقع پر 1 من دودھ تلف کیا گیا اور 3 ملک شاپس پر بھاری جرمانے بھی عائد کیے گئے۔ کامونگ کی سوئی گیس روڈ، علی پور روڈ اور کرنا نانک پورا میں واقع ملک شاپ سے سیمپلز لیے گئے اور 5 شاپس کو بند کر دیا گیا۔ فوڈ اتھارٹی کے ترجمان کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر ملاوٹ مافیا کے خلاف فوڈ سیفٹی ٹیمیں ہر وقت فیلڈ میں متحرک ہیں اور سخت پابندیاں لگائی گئی ہیں۔ دودھ اور گوشت بردار گاڑیوں کی چیکنگ بھی جاری ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، پولیس ٹریننگ کالج ملتان میں پنجاب پولیس اور پنجاب ہائی وے پیٹرول کے جوانوں کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کا انعقاد کیا گیا، جس میں بطور مہمان خصوصی ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب محمد کامران خان نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایڈیشنل آئی جی نے کہا کہ تربیت یافتہ جوان قانون کی عملداری، امن و امان کے قیام اور عوام کی خدمت میں اہم کردار ادا کریں گے۔ کمانڈنٹ پولیس اور ٹریننگ کالج صادق علی ڈوگر نے کہا کہ کالج جدید تربیت فراہم کر کے پولیس اہلکاروں کو پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے آراستہ کر رہا ہے۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ میں 39ویں بیچ کے زیر تربیت نوجوانوں نے اپنی مہارتوں کا عملی مظاہرہ کیا۔ مجموعی طور پر 842 پنجاب پولیس اور 75 پنجاب ہائی وے پیٹرول کے جوانوں نے تربیت مکمل کر کے پاس آؤٹ کیا، جن کا تعلق جنوبی پنجاب کے مختلف اضلاع سے تھا۔ تقریب کے اختتام پر نمایاں کارکردگی دکھانے والے جوانوں کو انعامات اور اسناد سے نوازا گیا، جبکہ مہمان خصوصی نے بہترین کارکردگی کرنے والے اہلکاروں کو خصوصی اعزازات دیے۔ حیدرآباد پولیس نے گزشتہ رات مختلف تھانوں کے حدود میں مبینہ پولیس مقابلوں کے دوران 6 ملزمان کو زخمی حالت میں گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے، جبکہ 5 ملزمان فرار ہونے میں کامیاب رہے۔ پولیس کے مطابق یہ مقابلے تھانہ بلدیہ ٹنڈو جام، ٹنڈو یوسف، بھٹانی نگر اور نسیم نگر کی حدود میں پیش آئے۔ گرفتار ملزمان متعدد مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے اور ان کے قبضے سے اسلحہ بھی برآمد ہوا۔ پولیس مزید تفتیش کر رہی ہے اور فرار ہونے والے دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی ہے۔ خیرپور میں منکی پاکس کے کیسز میں اضافے کے دوران 16 روزہ بچی کو تشویشناک حالت میں ہسپتال گمبڑ منتقل کر دیا گیا۔ سٹی ہسپتال خیرپور کے آئسولیشن وارڈ میں زیر علاج بچی کی حالت بگڑنے پر فوری ریفر کیا گیا۔ ہسپتال ذرائع کے مطابق بچی کو منکی پاکس کی علامات کے باعث آئسولیشن وارڈ میں رکھا گیا تھا، تاہم طبیعت زیادہ خراب ہونے پر اسے مزید علاج کے لیے منتقل کرنا پڑا۔ ضلع خیرپور میں اس مہلک بیماری کے باعث اب تک 9 بچے جاں بحق ہو چکے ہیں۔ سابق صوبائی وزیر صحت سندھ اور رکن سندھ اسمبلی جام مہتاب حسین ڈہر کے بیٹے یاور مہتاب ڈہر کے شادی کی پروقار تقریب نجی ہوٹل ڈہر کے میں منعقد ہوئی ہے، جس میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی ہے۔ تقریب میں سابق رکن قومی اسمبلی میاں عبدالحق میاں رفیق احمد قادری، دستی قبیلے کے موثر شخصیت حسن علی دستی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر دستی قبیلے کے رہنما حسن علی دستی نے دولہا کو لاکھ روپے مالیت کے نوٹوں سے تیار کردہ 10 میٹر طویل ہار پہنایا اور روایتی بلوچی پگڑی بھی پیش کی۔ راولپنڈی پولیس لائن نمبر 2 کے قریب گڈز اپروچ روڈ پر انسداد تجاوزات آپریشن جاری ہے۔ ریلوے انتظامیہ شیڈیول کے مطابق غیر قانونی تعمیرات کو بھاری مشینری کے ذریعے مسمار کیا جا رہا ہے اور ریلوے اراضیوں واگزار کرانے کا عمل تیز کر دیا گیا۔ آپریشن کی نگرانی سینئر ریلوے پولیس آفیسر راولپنڈی کوثر عباس کر رہے ہیں، جبکہ ڈپٹی ڈائریکٹر پراپرٹی ریاض لشاری اور طیب ریاض بھی موجود ہیں۔ سٹی صدر کی ہدایت پر گڈز اپروچ روڈ کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ آپریشن میں ریلوے پولیس اور ٹریفک پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے تاکہ کارروائی بلا رکاوٹ جاری رہے۔
لاہوری کے علاقے میں شہری کے گھر سے لاکھوں روپے نقدی اور زیورات چوری ہونے کا معمہ حل کر لیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا نے فوری نوٹس لیتے ہوئے ایس پی انویسٹیگیشن سٹی فرحت عباس کی سربراہی میں ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک دے دیا۔ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ لوہاری کے عبدالعباس الحسن کی ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے شمور چنگڑ گینگ کے 2 مرکزی خواتین ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار خواتین سے 59 لاکھ روپے نقدی اور 14 تولے سونا برآمد ہوا۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے گھر والوں کی غیر موجودگی میں تالے توڑ کر چوری کی تھی اور وہ سابقہ ریکارڈ یافتہ ہیں۔ مختلف تھانوں میں ان کے درجنوں مقدمات درج ہیں۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا نے مال مسروقہ مدعی مقدمے کے سپرد کیا، جبکہ مدعی نے مال واپس ملنے پر پولیس ٹیم اور ڈی آئی جی کا شکریہ بھی ادا کیا۔ پولیس کی کامیاب کارروائی پر ڈی آئی جی انویسٹیگیشن نے ٹیم کے لیے تعریفی اذنات کا اعلان کیا۔ وفاقی وزیر برائے تعلیم اور پیشہ ورانہ تربیت نے ابتدائی بچپن کی نشوونما کو پاکستان کے مستقبل کے لیے کلیدی حیثیت قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ کم عمری میں سرمایہ کاری انسانی سرمایہ کی مضبوط بنیاد رکھنے کے مترادف ہے۔ بین الاقوامی کانفرنس سے خطاب میں وزیر نے زور دیا ہے کہ پیدائش سے لے کر 8 سال کی عمر تک کا دور بچوں کی ذہنی، جذباتی، جسمانی اور تعلیمی نشوونما کے لیے فیصلہ کن ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو کم عمری میں اموات، غذائی قلت، تعلیمی غربت اور اسکول سے باہر بچوں جیسے چیلنجز کا سامنا ہے، جن کے حل کے لیے مربوط اور کثیر شعبہ جاتی حکمت عملی ناگزیر ہے۔